خیر پاکی نره بر میر قاسم خان بابای بلوچستان پر زندہ نے سلام بابای بلوچستان پر زندہ نے سلام خیر پاکی نره بر میر قاسم خان بابای بلوچستان پر زندہ نے سلام بابای بلوچستان پر زندہ سلام دن کی موت میرا تھا دن کی چس نہ تھے دن کی تک وہ دن کی زندگی نے وہ دن کی نہیں ہونی چاہیے اچھے آپ کی چس کی زندگی گزاری دیں اچھے آواز بھی چس کی زندگی دین چاہتے ہیں جسے چس کی زندگی نہ تھے وہ زندگی میں خبر کی زندگی غلامی کی زندگی خبر چاہے دل جھتے تو اگر زبان سے نہیں آن سکتا تب تو آزاد ہے کل غلام ایک غلط کام کا اگر تو غلط نہیں آ سکتا تب تو غلام ہے تو آزاد ہے تو آزاد ہو تو اپنے خبر کرنے کے آزاد ہو تو اپنے فیصلے کرنے کے آزاد ہو جنگ ہے